لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. امام بیہقی حضرت ابو بکر محمد بن شہاب زہری سے روایت کرتے ہیں، فرماتے ہیں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب پانی نوش فرماتے تھے تو تین سانس میں نوش فرماتے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک سانس میں غٹ غٹ پانی سے منع فرمایا ہے کہ پانی اس طرح نہ پیا کرو، اور فرمایا کہ ایک سانس میں پانی پینا شیطان کا پینا ہے. امام بیہقی حضرت اکرمہ سے روایت فرماتے ہیں کہ ایک سانس میں پانی مت پیو، کیونکہ یہ شیطان کے پینے کا طریقہ ہے.